آؤٹسٹینڈنگ. سب سے بڑی بات جو ہے ایک کالر شیفرون 12 فینٹاسٹک نیم, اور مبارک سپنا جی کو, دادا تو ہمارا بہت میرا بہت فیوریٹ ہے سنجے بھائی, اور آپ کا ریسٹورینٹ آج آپ نے اوپن کیا, بہت مبارک ہو. اور سچ مچ آج مہا شیوراتری, اور اتنے بڑے دن میں آپ یہ رات میں شیو جی کا آشیرواد سے سب کچھ ہے. یو آر مائی چکن فرائی, یو آر مائی فش فرائی, کبھی نہ کہنا منڈیے بائی بائی بائی. یو آر مائی مسالہ ڈوسا, یو آر مائی سموسا, کبھی نہ کہنا منڈیے بائی بائی. Comedy satire, and with a bit of a social message, but it's a joyride.